الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان وَمَنْ لَمْ يَتُبْ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ ناظرین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہمارے اس چینل ہمارے اس پروگرام اخلاقیات میں پھر ہم ایک بار آپ کا استقبال کرتے ہیں ناظرین اکرام اس سے پہلے نشست میں آپ سن رہے تھے غیبت کے تعلق سے جو معاشرے کو تباہ و تاراج کرنے والا عمل ہے اور انسانی زندگی میں اس کے کیا کچھ برے اثرات ہوتے ہیں جس کی وضاحت آپ کے سامنے ہو رہی تھی ہمارا موضوع مکمل نہیں ہوا تھا کنٹینیو بات ابھی باقی ہے لہذا آج کی اس مجلس میں مزید اسی سے متعلق اخلاقی برائی جو ہے اس کا تذکرہ کرتے ہوئے ہم آپ کے سامنے مزید اپنی بات کو آگے بڑھائیں گے ناظرین کرام آپ کے سامنے غیبت اور بدگمانی کے تعلق سے بات بیان کی گئی آج آپ کے سامنے معاشرے کے اندر ہونے والے اور بھی بہت ساری برائیاں جو ہے اخلاقی برائی اس کا تذکرہ ہوگا جیسے معاشرے کے اندر چگل خوری کرنا جسے چگل خور کو نمام کہا جاتا ہے چگل خوری کیا چیز ہے انسان ادھر کی بات ادھر ادھر کی بات ادھر یعنی انسان اس کی بات سن کر کے اس کو پہنچاتا ہے اس کی بات سن کر کے اس کو پہنچاتا ہے یعنی یہی کام انسان لگانے اور بھرانے کا کام کرتا ہے جس کو چگل خوری کرنا کہا جاتا ہے اور شریعت کی نظر میں بڑا معیوب عمل ہے یہ اخلاق کو برباد کرنے والا عمل ہے یہ اخلاق کو ضائع کرنے والا عمل ہے یہ لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا يدخل الجنة نمام چگل خور کبھی جنت میں داخل نہیں ہوگا چگل خور انسان چگل خوری کی وجہ سے جنت میں داخل نہیں ہوگا جنت میں نہیں جائے گا اللہ اکبر اللہ اکبر اس سے بڑا بدنصیب انسان کون ہو سکتا ہے کہ فضول میں انسان کسی کی غیبت کرے کسی کی برائی بیان کرے اور کسی کی چگل خوری کر کے انسان اپنے آپ کو جنت سے محروم کر لے اور جہنم کا مستحق بنا لے اپنے آپ کو ذرا غور کیجئے ناظرین کرام آج معاشرے کے اندر ہم اس چیز کو دیکھتے ہیں کہ بعض افراد ایسے ہیں جن کا کام صرف اور صرف یہی ہے انہی کاموں میں لگے ہوئے رہتے ہیں بعض مردوں میں بعض خواتین میں ایسے افراد ہیں جن کا کام ہی صرف یہی ہے اس گھر کی بات اس گھر میں جا کے لگاتے ہیں اس گھر کی بات آ کر کے اس گھر میں آ کر کے لگاتے ہیں اس کی بات اس کو اس کی بات اس کو اسی مصروفیت میں پورا وقت گزارتے ہیں اور کوئی بھی بات سننے کے بعد ان کے پیٹ میں وہ بات ہضم نہیں ہوتا شریعت ہمیں اس بات کی تعلیم دیتی ہے کہ تمہارے گھروں کے اندر کیسے کیسے لوگ آتے ہیں اور کیسے کیسے لوگ تمہارے گھروں کے اندر کیا کچھ حرکتیں کرتے ہیں تبھی تو ہم دیکھتے ہیں یہ چگل خوری کا جو سلسلہ ہے بعض گھروں کے اندر معمولی میاں بیوی کے درمیان کچھ رنجش ہوتی ہے تو یہ گھر گھر سے دکان دکان سے دکان اور دکان سے سمجھے پبلک سٹی ہو جاتی ہے آخر یہ کون لوگ ہیں جو اس طرح کا کام انجام دے رہے ہیں شریعت کہتی ہے کہ ایسے آدمی پہ نظر رکھو اور تمہارے گھروں کی بات چگل خوری کی شکل میں باہر جا کر کے بیان کرتے ہیں ایسے آدمی کا بائیکاٹ کرو ایسے آدمی کو گھر میں داخل ہونے مت دو دوبارہ ایسے آدمی کو آنے مت دو معاشرے کے اندر ایسے لوگوں پہ نگاہ رکھنا چاہیے کہ معاشرے کے اندر ہمارے اپنے ہیں یا ہمارے پرائے ہیں کون ہے جو اس طرح کا کام کر رہے ہیں پوری یقینی بات جب تمہیں معلوم ہو جائے تو ایسے لوگوں کو کبھی بھی اپنے دروازے پہ قدم مت رکھنے دو اگر وہ اصلاح اپنی کر لیتے ہیں تو ٹھیک ہے اگر اصلاح نہیں کرتے ہیں تو پھر ایسے لوگوں سے دور رہو کیونکہ پورے ماحول کو یہ خراب کرتے ہیں اور پورے کے پورے نظام کو یہ برباد کرتے ہیں
چگلخوری کا جو یہ عمل ہے، یہ چگلخوری کا عمل انسان اس کو ایک عادت سی بنا لیتا ہے۔ بعض انسان جب تک دوسروں کی غیبت نہیں کر لیتے ان کا کھانا ہضم نہیں ہوتا، ان کو اطمینان نہیں ہوتا، ان کو سکون نہیں ہوتا، والعیاذ باللہ۔ لہذا غیبت ایک خطرناک عمل ہے، ہم اس بات کو ہمارے ذہن کے اندر بٹھانا ہے کہ اگر آج تک ہم اس کام کو انجام دے رہے تھے تو آپ اس بات کا عہد کیجئے کہ انشاءاللہ ہم کبھی بھی کسی کی چگلخوری نہیں کریں گے اور اس غلط کام کے ذریعے سے اپنے ایمان اور اپنے عقیدے اور اپنے اخلاق کو ضائع نہیں کریں گے۔ تبھی ہمارے اس کو سننے کا فائدہ ہے اور ان باتوں کا فائدہ ہے۔ اس کے بعد معاشرے کے اندر اخلاقی برائیوں میں سے ایک چیز ہے تجسس کرنا، جاسوسی کرنا، کون کہاں جا رہا ہے، کون کیا کر رہا ہے، اس کی جاسوسی کرنا۔ ایک انسان ہے، کہاں جا رہا ہے، اس کی ہر ہر خبر کو فالو کرنا، ہر ہر وقت اس کو فالو کرنا۔ ایک عورت ہے، بیچاری کہاں جا رہی ہے، ایک لڑکی ہے، وہ کہاں جا رہی ہے، ہر وقت اس کا فالو کرنا اور اس کے تعلق سے بدگمانیاں پیدا کرنا۔ میل فی میل جہاں کہیں بھی ہم دیکھتے ہیں ایک دوسرے کو بات کرتے ہوئے، اب معلوم نہیں جو بات کر رہے ہیں ان کی کیا ضرورت ہے، ان کے کیا مسائل ہیں، یا ان کے کون رشتے دار ہیں نہیں ہیں۔ اس طرح کی باتوں کو سوچے سمجھے بغیر ہم اگر کسی کے تعلق سے غلط فہمیاں معاشرے کے اندر پھیلا دے رہے ہیں تو یقیناً ہم بہت بڑا گناہ کا کام کر رہے ہیں، بہت بڑا گناہ کا کام کر رہے ہیں۔ تو ان چیزوں سے بچنا چاہیے۔ آج کل لوگ مکمل طور پر اس تاک کے اندر لگے ہوئے رہتے ہیں، اس ٹوک کے اندر لگے ہوئے رہتے ہیں کہ کون کہاں ملے گا، کون کہاں کیا کرتے ہوئے نظر آئے گا، اور اس کے اندر مختلف قسم کا مرچ مسالہ لگا کر کے لوگوں کے درمیان اس کی عزت و آبرو سے کھلواڑ کرنے لگتا ہے۔ لہذا انسان کو اس عمل سے بچنا چاہیے، اس چگلخوری کے عمل سے۔ یہ چگلخوری ایسا عمل ہے جس سے انسان جنت میں جانے سے محروم ہو جائے گا۔ تجسس، جاسوسی جو آپ کے سامنے بیان ہوا، اگر واقعتاً کوئی سرپرست ہے، کوئی ماں باپ ہے جو حقیقت میں اپنی اولاد کی اصلاح کے لیے، اپنی اولاد کی تربیت کے لیے اگر اس کی جاسوسی کرتا ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ لیکن کسی عام آدمی کو، کسی عام آدمی کی زندگی میں اس طرح کے پرسنل معاملات کے اندر دخل دینے کی شریعت اجازت نہیں دیتی، کیونکہ ہر انسان آزاد ہے اور ہر انسان کو آزاد ماحول میں زندگی جینے کا حق ہے۔ معاشرتی اخلاقی برائیوں میں سے ایک چیز ہے برے القاب سے دوسروں کو پکارنا، برے القاب سے دوسروں کو پکارنا، برے نام سے دوسروں کو پکارنا، معاشرے کے اندر دوسروں کو حقیر نگاہ سے دیکھنا، یہ تمام کی تمام چیزیں اخلاقی برائیوں کے اندر شامل ہیں۔ لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس چیز پر ضرب لگاتے ہوئے اللہ رب العالمین نے سورہ حجرات کی آیت نمبر 11 کے اندر اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا کہ یا ایہا الذین آمنوا، کہ اے ایمان والو، لا یسخر قوم من قوم، ایک قوم دوسری قوم کا، ایک جماعت دوسری جماعت کا، ایک آدمی دوسرے آدمی کا ہرگز مذاق نہ اڑائے۔ اور اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بالخصوص عورتوں سے الگ خطاب کیا، مردوں سے الگ خطاب کیا، دونوں کو الگ الگ اللہ رب العالمین نے خطاب کر کے اس کام سے روکا۔ اللہ رب العالمین نے کہا کہ جس کا تم ہنسی مذاق کر رہے ہو، جس کا تم ہنسی ٹھٹھا کر رہے ہو، جس کا تم مسخرہ کر رہے ہو، امید کہ کہیں اللہ کے پاس وہ بہتر ہو تم سے، کیونکہ اللہ کے پاس جو معیار ہے وہ تقوی کا معیار ہے، اور تقوی کی وجہ سے وہ تم سے بہتر ہو تو تم اس کا مذاق اڑا رہے ہو، اللہ کی نظر میں وہ بہتر ہو اور تم ان کا مذاق اڑا رہے ہو، کتنا بڑا تم گنہگار ہو اللہ کی نظر میں۔ لہذا معاشرے کے اندر کوئی آدمی کسی کے لباس کو دیکھ کر کے، کوئی آدمی کسی کے پوشاک کو دیکھ کر کے، کوئی آدمی کسی کے چال چلن کو دیکھ کر کے، کوئی آدمی کسی کے گفتگو کے انداز کو دیکھ کر کے ہرگز ہرگز اس کو مذاق کا ذریعہ نہ بنائے، ہرگز ہرگز مذاق کا ذریعہ نہ بنائے۔ ان چیزوں سے انسان اجتناب کرے، اپنے بھائی کا احترام کرے، اور اس کو اگر مذاق کا ذریعہ بناتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے بھی دوسروں کی مذاق کا ذریعہ بنا دیتا ہے۔ آج بہت سارے لوگ ہیں معاشرے کے اندر، ناظرین کرام، ہم جب دیکھتے ہیں تو ہماری نگاہیں کھلی کی کھلی رہ جاتی ہیں کہ اپنے لباس اور پوشاک، اپنے رہن سہن کو دیکھ کر کے اتنا ان کے اندر زام اور گھمنڈی ہوتا ہے کہ اپنے سے نیچے لوگوں کو بڑی گری ہوئی نظروں سے دیکھتے ہیں، وہ بڑے ان کے لباس اور پوشاک کا وہ مذاق اڑاتے ہیں اور بڑا عجیب و غریب ان کا تجزیہ اور نظریہ ہوتا ہے ان کے تعلق سے۔ لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہنسی مذاق کرنے سے اللہ رب العالمین نے منع کیا کہ کسی کا ہنسی مذاق نہ اڑایا جائے۔ اور معاشرتی برائیوں میں سے ایک برائی یہ ہے کہ کسی کو اس کے نام کو چھوڑ کر کے برے القاب سے، برے ناموں سے نہ پکارا جائے۔
اللہ تعالیٰ نے کہا وَلَا تَنَابَزُوا بِالْأَلْقَابِ، برے نام سے مت پکارو، جو جس کا نام ہے وہی نام لے کر کے پکارو۔ اگر کوئی آدمی کسی کو آڑے نام سے پکارتا ہے، آڑے نام سے بلاتا ہے، برے نام سے، برے القاب سے بلاتا ہے تو اس کو تکلیف ہوتی ہے، اور تم اپنے بھائی کو جو تکلیف دے رہے ہو اس تکلیف پر تم اللہ کی نظر میں سزا کے مستحق ہو، وعید کے مستحق ہو۔ لہذا تم یہ جو ظلم کر رہے ہو، اللہ رب العالمین تمہارے اس ظلم کے بارے میں اللہ رب العالمین تم سے پوچھے گا اور تمہیں اس کی سزا ملے گی اللہ رب العالمین کے پاس۔ لہذا اللہ نے کہا وَلَا تَنَابَزُوا بِالْأَلْقَابِ، کسی کو برے القاب سے نہیں پکارنا۔ کوئی مرد کسی مرد کو برے القاب سے نہ پکارے، کوئی عورت کسی کو برے القاب سے نہ پکارے، کوئی عورت عورت کو آپس میں برے القاب سے نہ پکارے، بلکہ ان چیزوں سے وہ اپنے آپ کو بچائے۔ اللہ تبارک و تعالی نے یہ بات کہتے ہوئے کہا وَلَا تَنَابَزُوا بِالْأَلْقَابِ بِئْسَ الْاِسْمُ الْفُسُوقِ، یہ برا، بہت برا کام ہے، یہ ایمان لانے کے بعد بہت برا کام ہے یہ۔ وَمَن لَّمْ يَتُبْ، اگر اس کام کو کرنے کے بعد تم نے توبہ نہیں کیا، توبہ انابت اللہ نہیں کیا، رجوع اللہ تم نہیں ہوئے، سامنے والے بھائی سے تم نے معافی نہیں مانگا، تو یقین مانو کہ تم ظالم ہو۔ فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ، یہ لوگ ظالم ہیں، اور ظالموں کا کیا کچھ انجام ہے اللہ کے پاس ان چیزوں کو بہتر طریقے سے جانتے ہیں۔ قرآن اور حدیث نے بیان کیا ان چیزوں کے تعلق سے۔ ہاں یہ بات اپنی جگہ پر ہے کہ اگر کوئی آدمی اپنے کسی نام کی وجہ سے مشہور ہو گیا، اپنی کسی صفت کی وجہ سے مشہور ہو گیا ہے، اور اس نام اور اس صفت کو لینے کی وجہ سے اس کو کوئی تکلیف نہیں ہے، اس کی پہچان وہی بن چکی ہے معاشرے کے اندر، لوگوں کے درمیان، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ جیسے اعرج، احوج، یہ تمام کی تمام چیزیں، یہ الفاظ جو آپس میں لوگ استعمال کرتے ہوئے سامنے والا کسی نام کی وجہ سے مشہور ہو جاتا ہے، تو ایسی صورت میں شریعت نے کہا کہ ٹھیک ہے، یہ گناہ نہیں تمہارے لیے، لیکن اگر تمہارے اس بلانے کی وجہ سے اس کو تکلیف ہو رہا ہے تو یقین ہے یہ تمہارے لیے سزا کا سبب بنے گا اور گناہ کا سبب بنے گا۔ تو ناظرین کرام، آپ کے سامنے معاشرتی اخلاقی برائیوں میں سے معاشرے کو کامیاب بنانے کے لیے آپ کے سامنے جو میں نے بیان کیا وہ ایک غیبت، اس سے انسان کو بچنا چاہیے، دوسری چیز ہے بدگمانی، اور تیسری چیز ہے تجسس، اور اس کے بعد دوسرے لوگوں کو برے القاب سے پکارنا، برے ناموں سے پکارنا، کسی آدمی کا ہنسی مذاق، چاہے مرد یا عورت ہو، کوئی کسی کا ہنسی مذاق نہ کرے اور ہنسی مذاق کسی بھی طرح سے نہ اڑائے۔ ان تمام چیزوں کے تعلق سے ہم نے آپ کے سامنے بیان کیا۔ خلاصہ کلام یہی ہے کہ ایک بہت قبیح عمل ہے یہ، جو اخلاق و کردار کو مکمل طور پر داغدار کر دینے والا عمل ہے۔ اتنا ہی نہیں، یہ منافقوں کی صفت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ یہ منافقوں کا شیوا ہے، ایک مومن ایسا کام نہیں کر سکتا ہے۔ بات چلی منافق کی، تو آپ کے سامنے میں یہ بات بیان کر دوں کہ ان منافقوں نے معاشرتی زندگی کے اندر ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے اوپر کتنا بڑا الزام لگایا، لوگوں کے درمیان کتنی بڑی بدگمانی انہوں نے پھیلایا حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے تعلق سے، صفوان بن معطل کو لے کر کے انہوں نے کتنی بدگمانیاں لوگوں کے درمیان نہیں پھیلائی، اللہ اکبر، انہوں نے نبی کی عزت و آبرو سے کھیلنے کی کوشش کیا۔ تو لہذا یہ منافقوں کا عمل ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے اس بات کی وضاحت کرتے ہوئے بڑی تفصیلی طور پر اللہ نے سورۃ النور کے اندر اس بات کو بیان کیا اللہ رب العالمین نے، اور اللہ تبارک و تعالی نے تنبیہ کیا ان تمام کاموں کے کرنے سے۔ تو لہذا اللہ تعالی نے خود کہا کہ مومنوں کے بارے میں اچھا گمان ہونا چاہیے، اچھی سوچ ہونی چاہیے، تو ہمیں اچھا گمان اور اچھا سوچ رکھنا چاہیے کسی بھی معاملے میں۔ یقیناً ہمیں ایک دوسروں سے محبت ہوگی، ہمدردی ہوگی، اپنائیت ہوگی، اور اگر ہم معاشرے کے اندر ایک دوسروں کے پیچھے پڑے رہیں گے تو اللہ تعالی ہمارے پیچھے بھی کسی کو لگا دے گا۔ ہم کسی کی غیبت کریں گے، ہماری غیبت بھی کہیں پر ہوتی رہے گی، اور اگر ہم ان تمام چیزوں سے بچیں گے تو یقیناً اللہ تعالیٰ بھی ہماری حفاظت کرے گا۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ معاشرے کے اندر ان تمام چیزوں سے بچا جائے اور خود کو بچایا جائے۔ آج معاشرہ جبکہ ان تمام کاموں کے اندر بہت بری طرح سے ملوث ہے، ڈوبی ہوئی ہے، تو ناظرین کرام اس پروگرام کو سن کر کے آپ عہد کریں، آپ وعدہ کریں کہ ہمارے اندر چینجنگ لانا ہے اور ان تمام برے کاموں کو ہمیں چھوڑنا ہے، ان تمام برے اخلاق سے ہمیں اپنے آپ کو دور رکھنا ہے۔ چاہے جو بھی اس پروگرام کو دیکھ
دیکھ رہے ہیں، چاہے مرد ہو یا کہ عورت ہو، بچے ہو یا کہ بوڑھے ہوں، جو بھی ہو، ہم اس بات کا اپنے دل کے اندر ارادہ کریں کہ ہم ان تمام چیزوں سے دور رہیں گے، اجتناب کریں گے، اور اس طرح کی حرکات کر کے ہم اپنے آپ کو گناہوں کا شکار اپنے آپ کو نہیں بنائیں گے، بلکہ گناہ سے مومن بچتا ہے۔ لہذا ہم جب تنہائی میں ہوں یا دو چار آدمی ہو، ایسے وقت میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ایسے وقت میں ہمیں دوسروں کو نیکی اور بھلائی کی تعلیم دینی چاہیے۔ اگر کوئی آدمی اس طرح کا کام کرتا ہے تو آپ اس کو سمجھائیے، آپ اس کو نصیحت کیجیے۔ کوئی بھائی اگر آپ کا غیبت کر رہا ہے، آپ کہیں کہ بھائی غلط ہے۔ کوئی بھائی بدگمانی پیدا کر رہا، آپ اس کو بتائیں کہ اسلام نے اس کو غلط قرار دیا، حرام قرار دیا ہے۔ اگر کوئی بہن کسی بہن کی برائی بیان کر رہی ہے، اس کے تعلق سے غلط باتیں بیان کر رہی ہے، غیبت کر رہی ہے، تو بہن اس کو سمجھائے کہ بہن یہ غلط بات ہے، آخرت میں تمہارے نیکیاں پوری اس کو دے دی جائے گی، تم خالی ہو جاؤ گے۔ یہ اسلامی تصور ان کے دلوں میں، ان کے دماغوں کے اندر ڈالا جائے، ان کو بٹھایا جائے، ان کو سمجھایا جائے، تب یقیناً اللہ رب العالمین کے پاس ہمارا ایک مقام ہوگا، اور یقیناً یہ ہمارے لیے توشہ آخرت ہوگا۔ اور اس کے علاوہ اگر کوئی برا کام کر رہا ہے، آپ اس کو کہیں بھائی اس کی جگہ پر اپنا وقت ضائع کرنے کے بجائے تم سبحان اللہ کہو، الحمدللہ کہو، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شئین قدیر، یہ پڑھو، درود پڑھو، ان تمام چیزوں کا ورد کرتے رہو۔ ان چیزوں کے کرنے سے تو تمہیں فائدہ ہوگا، ان چیزوں کے کرنے سے تو بھلائی ہوگی۔ بیکار اور لغ کام اس لیے انسان کرتا ہے، ملوث ہوتا ہے، کہ انسان کو اس بات کا علم نہیں ہے، اس بات کا علم نہیں ہے کہ اس کے مقابلے میں اور ہم کو کیا کرنا چاہیے۔ شریعت سے اتنا ہم ناواقف ہیں، اور شریعت سے اس قدر ہم عاری ہو چکے ہیں کہ ہم ان تمام چیزوں کو نہیں جاننے کی وجہ سے ہم غلط کاموں میں لگے ہوئے۔ اگر صحیح چیز اگر ہم کو معلوم ہو جائے تو یقیناً اللہ سے ہم امید کرتے ہیں کہ پھر ہم غلط کام نہیں کریں گے، غلط کام ہم نہیں کریں گے۔ غلط کام کرتے ہوئے ہم ڈریں گے، اپنی زبان کو ہم ملوث نہیں کریں گے غلط کاموں کے اندر، اور یہ تصور ہمارے اندر پیدا ہو جائے۔ اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا سورہ قاف کے اندر، ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد، انسان تو زبان سے جو کچھ کہہ رہا ہے، زبان سے جو کچھ بیان دے رہا ہے، یاد رکھ ہمارے فرشتے ان تمام چیزوں کو محفوظ کر رہے ہیں۔ تم کس کے بارے میں کیا کہہ رہے ہو، کس کے بارے میں کیا بول رہے ہو، نہیں بول رہے ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے ان تمام چیزوں کو محفوظ کر رہے ہیں، ریکارڈ کر رہے ہیں۔ دنیا کے اندر آپ دیکھتے ہیں کہ انسان کی ہر ہر چیز کو ریکارڈ انسان کر لیتا ہے، تو جو اللہ جس رب نے بندے کو اتنی سمجھ دی ہے، تو وہ رب تو ایسا نظام بنایا ہوا ہے کہ ہماری ہر چیز ابھی ہماری زبان پہ بھی نہیں آئی، وہ تمام کی تمام چیزیں ریکارڈ ہو جاتی ہیں۔ لہذا کل قیامت کے دن یہ تمام کی تمام چیزیں ہمارے سامنے پیش کی جائیں گی، ہمارے سامنے لایا جائے گا، ہمیں دکھلایا جائے گا، تو ہم اس دن کی شرمندگی اور ذلت و رسوائی سے بچنے کے لیے ہم خیر کا کام کریں۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ بنی اسرائیل کے اندر ارشاد فرمایا، وَكُلَّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، کہ کل قیامت کے دن ہر انسان اپنے اعمال نامے کو دیکھے گا، ہر انسان کے پاس یہ تمام کی تمام چیزیں موجود ہوں گی، اور اللہ تعالیٰ کہے گا، اقرا کتابک کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا، انسان خود پڑھ لے تو نے کتنا نیک کام کیا ہے، اور کتنے لوگوں کی تو نے برائی بیان کی ہے، کتنے لوگوں کی تو نے دل دکھایا ہے، یہ تمام کا تمام تیرے لسٹ کے اندر سب چیز موجود ہے، خود پڑھ اور خود فیصلہ کر، اور اس کے بعد تمہارے حق میں کیا فیصلہ ہونے والا ہے وہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کر ہی چکا ہے، لیکن تو اپنے سارے اعمال کو دیکھ۔ تو ہم جو نیک کام کرتے ہیں، ان نیکیوں کی بھی اللہ ہماری حفاظت کرتا ہے، جیسے کہ حدیث میں کہا گیا، انسان جب نیکی کے الفاظ اپنی زبان سے کہتا ہے، سبحان اللہ، الحمدللہ، انسان جب اپنی زبان سے کہتا ہے، غرست لہ النخلہ فی الجنہ، غرست لہ النخلہ فی الجنہ، جنت کے اندر کیا ہوتا ہے، ایک درخت نکل آتا ہے، ایک درخت نکل پڑتا ہے، اور جتنی مرتبہ وہ نیکی کے الفاظ نکالتا ہے اتنی درخت نکلتے جاتے ہیں۔ کل قیامت کے دن انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ دکھائے گا، انسان دیکھ، دیکھ یہ تیری نیکیاں ہیں، انسان دیکھ یہ تیری اچھائیاں ہیں، انسان دیکھ کر کے خوش ہو جائے گا، انسان کہے گا، پروردگارا میں نے کب اتنی نیکیاں کر لی، پروردگارا کب میں نے یہ کام کیا، مجھے معلوم نہیں، کاش دنیا کے اندر میں اور بھی نیکیاں کرتا، کاش دنیا کے اندر میں اور بھی اچھے کام کرتا،
یہ انسان اس وقت سوچے گا، انسان اس وقت تصور کرے گا، خیال کرے گا اس وقت. تو لہذا ان کاموں کو ہم کریں جس کام سے ہمارا آخرت بنتا ہے، سنورتا ہے، اور ان کاموں سے ہم اپنے آپ کو بچائیں جن کاموں کے ذریعے سے ہماری آخرت بربادی کی طرف جاتی ہے. تو یہ معاشرے کا ایک ناسور ہے، معاشرے کو ہلاک اور برباد کر دینے والا ہے یہ عمل. تو لہذا اس عمل سے بچنا ہمارے لیے از حد ضروری سی چیز ہے، از حد ضروری سی چیز ہے. اس مناسبت سے آپ کے سامنے میں نے تفصیلی طور پر ان ساری باتوں کی وضاحت کر دی کہ معاشرے کو کامیاب بنانے کے لیے اور اپنے گھریلو زندگی کو کامیاب بنانے کے لیے اور پرسکون زندگی جینے کے لیے، خوشگوار زندگی جینے کے لیے، کامیاب زندگی جینے کے لیے، بہترین زندگی جینے کے لیے ہم معاشرے کے اندر اپنے پرسنل لائف میں بھی اور اپنے رشتہ دار اور اپنے تعلقات کے لوگوں کے درمیان بھی ہم ان تمام چیزوں کے کرنے سے ہم بچیں. یہ جو غیبت ہے، یہ جو تجسسی ہے، یہ جو بدگمانیاں ہیں، ان تمام چیزوں سے ہم بچیں. یقین مانیں کہ ہم ان تمام چیزوں سے جب بچیں گے تو دنیا کے اندر بھی ایک عزت ہے ہمارے لیے اور آخرت میں تو ہے ہی اللہ رب العالمین کے پاس ہمارے لیے عزت. تو جو لوگ اس برائی کے اندر ملوث ہوتے ہیں، کبھی بھی وہ سکون کی زندگی نہیں جیتے، یاد رکھیں، کبھی بھی وہ اطمینان کی زندگی نہیں جیتے. ہر وقت وہ بے قرار رہتے ہیں اسی خیال میں کہ کس کی برائی نظر آئے اور اس کو بیان کروں، کس کی کوئی پرابلم نظر آئے اور اس کو بیان کروں. اگر اس کو کوئی نظر نہیں آتا ہے تو معاشرے کے اندر پریشان رہتا ہے، پریشان رہتا ہے، اور اس پریشانی میں آ کر کے غلط سلط الٹی سیدھی باتیں پھر اپنے پیٹ سے گھر کر کے لوگوں کے درمیان بیان کرنا شروع کر دیتا ہے. تو لہذا خاص کر کے گھروں کی حفاظت کے لیے اور خاندانی رشتوں کی حفاظت کے لیے، آپس میں بھائی چارگی کو باقی رکھنے کے لیے ہمیں ان تمام چیزوں پر سخت اور کڑی نظر رکھنی ہوگی. ہم اس معاملے میں ہرگز ہرگز نرم نہ ہوں، بلکہ ایسے لوگوں کی ہم گرفت کریں جو اس طرح کی حرکت کو انجام دیتے ہیں، چاہے مرد میں سے ہو یا عورت میں سے ہو یا ہمارے اپنے میں سے ہو یا پرائے میں سے ہو، جس طرح کے بھی لوگ اس طرح کا کام کرتے ہوئے ہمیں نظر آئیں اور پورے پروف سے ہمارے نظر کے سامنے آ جاتے ہیں، تو یقین مانے کہ ایسے لوگوں کی ہم سخت گرفت کر کے ایسے لوگوں کی ہم تنبیہ کریں، اور تنبیہ کے بعد اگر وہ اپنی اصلاح کر لیتے ہیں تو ٹھیک ہے، اگر تنبیہ کے بعد وہ اصلاح نہیں کرتے ہیں تو یقیناً بہت بڑے مجرم ہیں اور اپنی اخلاق کو، اپنے آخرت کو، ان تمام چیزوں کو برباد کر رہے ہیں. پھر اللہ رب العالمین ہی ان کو اگر ہدایت لکھا ہے تو ہدایت ملے گی، ورنہ اسی حالت میں وہ اپنی زندگی کو گزار دیں گے اور آخرت کے اندر تمام کی تمام چیزوں سے وہ محروم ہو جائیں گے. تو ناظرین کرام، ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ پروردگارہ ہمیں اخلاق حسنہ اپنانے کی ہمیں نیک توفیق عطا فرما، اور جو رذائل ہیں، برے اخلاق ہیں، کبھی اخلاق ہے جو انسان کو تباہ اور برباد کرنے والے ہیں، معاشرے اور انسانی زندگی کے اندر ناسور بننے والا ہے، اللہ ان تمام چیزوں سے ہماری حفاظت فرما، تمام لوگوں کی حفاظت فرما، اور جو لوگ اس کے اندر ملوث ہے اللہ انہیں نیک ہدایت عطا فرما، نیک سمجھ عطا فرما. تو ناظرین کرام، آپ کہیں نہ جائیں، آپ ہمارا یہ پروگرام دیکھتے رہیں. انشاءاللہ ہم اس طرح کے اور بھی بہت سارے پروگرام لے کر کے آپ کے سامنے آئیں گے، اور بڑا دلچسپ پروگرام اخلاقیات کے اور بھی بہت سارے باقی ہیں. لہذا ہمارا وقت مکمل ہوا، ہم آپ سے رخصت ہو رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا کرتے ہوئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم نے جو کچھ کہی ہے ان تمام چیزوں کو ہماری زندگیوں میں نافذ کرنے کی نیک توفیق عطا فرما. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.